अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नूरल्लाह। दुरूद पाक की फजीलतों में से है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अपनी महफिलों को, अपनी मजलिसों को दुरूद पाक से आरास्ता करो, कसरत से मुझ पर और मेरी आल पर दुरूद पाक करो। सुभान अल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अज्जल फरजा। जैसा कि आप जानते हैं हमारी तंजीम का ये दुरूद इब्राहिम है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे ज़्यादा दुरूद पाक ये पसंद फरमाया, सहाबा के सामने यही दुरूद पाक पढ़ते थे। तो इसलिए जैसा कि आप जानते हैं मौला मेहंदी ईसा अलैहिस्सलाम सरकार गौसे पाक के सदके हमें लंगर खाना मिला, और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ सिलसिला कादिर को मौला मेहंदी ईसा अलैहिस्सलाम का चैप्टर दिया। हमने इसकी मार्फत फैलानी है, महब्बत फैलानी है। थोड़ा सा मैं अपनी इंतज़ामिया का सलाम पेश करते हुए आगे चलता हूँ। कल बड़ा शानदार लंगर किया इन्होंने, सबील भी लगाई, दाल गोश्त था, चावल थे, रोटी थी, हलवा था। आपने बड़े आसान तरीके से जो काम किया, आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ। अल्लाह ताला उन सब के रिज़्क़ इल्म में बरकतें डालें, क्योंकि बड़ी मेहनत की है सारा दिन, तमाम दोस्त वक्त। देखिए यही एक चीज़ है, जो भी आया होगा ना वो देख के खुश होगा कि इनका लंगर कितना अच्छा है, ये कितने अच्छे लोग हैं। अफराद के हाथों में है कौम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत की बरकत का सितारा। यानी कि आपके हाथ में है ये लंगर खाना, आप आगे, आप जिम्मेदार हैं, आप इसके समझे मैं ओहदेदार हूँ। इसने आपने अपने अखलाक से, अपनी मोहब्बत से, अपनी मेहनत से इसको संवारना है। अगर एक बंदा कोताही कर रहा है, ये नहीं कि आप उसको फ़ौरन ही शुरू हो जाए उसके खिलाफ, उसे आराम से, प्यार से, मोहब्बत से समझाएं, क्योंकि ये सिफत जो है ना औलिया कराम की है। जब भी कोई वली किसी को बैत करता था ना, तो अपने मरीद को पहला हुक्म क्या करता है, मरीद को फिर खाना खिलवाओ, खाना लोगों को खिलाओ, बर्तन साफ़ करो। यानी कि ये खुदा की मखलूक की खिदमत है जो हम कर रहे हैं, तो उसका अजर खुदा कहता है मैं दूंगा। जैसे कहता है रोज़े का अजर मेरे पास है, ये मखलूक का अजर है। देखिए इसमें कुंबे के भी लोग हैं, कोई मज़हब नहीं देखते, कोई फ़िरका नहीं देखते, सब लोग आ रहे हैं, 2 टाइम खाना खा रहे हैं ना। हम आप सबसे अपील करते हैं कि हमारे लंगर खाने के साथ मज़ीद तावन करें। इंतज़ामिया बैठी हुई है, उनके साथ माली, दीनी और जहाँ से दाल, चावल, आटा, राशन, हमारी ज़रूरियत पैसे नहीं है, ये चीज़ें हैं जिससे हमने लंगर खाने को चलाना है। हम उम्मीद करते हैं कि आप इस अच्छे और मोहसन काम में हमारा साथ देंगे। जैसा कि आप जानते हैं मेरा चैप्टर मौला मेहंदी ईसा अलैहिस्सलाम है। मौला मेहंदी अलैहिस्सलाम जब हमारा क़ीदा ग़ैबत पे है, मौला मेहंदी सलाम हमारा माम ग़ैबत पे है, और माम हसन असरी अलैहिस्सलाम की औलाद से हैं, ठीक है, बेटे हैं उनके। जब माम ग़ैबत से बाहर आएंगे वो 313 अफराद वो कुतुब बदाल वली होंगे। क्या होंगे? वली, आला दर्जे के लोग होंगे। और ये बात याद रखें, हम में से ही होंगे। कोई नमाजी बन गया, कोई कुरान का बन गया, फिर वली बना, वली कुतुब बना। तरीक़त है ना, तरीक़त से सीढ़ियाँ चलते जाएंगे। वो मौला मेहंदी अलैहिस्सलाम को कहेंगे हमें बैत कर लें। आप पहले तो बैत के लिए नहीं मानेंगे, फिर कहेंगे मेरी 30 शर्तें हैं, अगर तुम इन पर अमल करोगे तो मैं तुझे बैत करता हूँ। सब आपके मुरीदैन होंगे, सर झुका लेंगे, वो बोलेंगे मौला आप हुक्म करें, हम आपके हर हुक्म की शर्त मानेंगे। सबसे पहली शर्त आप देंगे, आप नेक काम करेंगे और बुराई से लोगों को मना करेंगे। क्या? अच्छे काम करेंगे और बुराई से लोगों को मना करेंगे। दूसरा काम करेंगे, आपने शराब नोशी नहीं करनी, ये शराब बेचने वाला फेल भी नहीं करना। आपने नमाज पढ़नी है 5 वक्त की। 30 के करीब ऐसी शराइत जो आका ने बयान की ना, वो बयान करेंगे कि तुमने जो मैं खाऊंगा वो तुम खाओगे। तुमने अपने लिबास का मोटे कपड़ों वाले लिबास को पहनना है ताकि तुम्हारा जिस्म नज़र ना आए, ठीक है। तुमने अपना तकिया मिट्टी का बनाना है,
تاکہ تم اس سنت ہے، یہ بنی اسرائیل کے لوگ تھے نا، یہ عبادت کرتے رہتے پوری رات، اتنی عبادت کرتے تھے کہ جب نیند کا لمحہ آتا تھا وہیں مٹی کو گونتے تھے سرہانا میں، وہیں سو جاتے تھے۔ یہ مٹی کا تکیہ ہے۔ آپ نے فرمایا جو میں کھاؤں گا وہ آپ کھائیں، جو میں پہنوں گا وہ آپ پہنیں گے۔ اس طرح مختلف 30 شرطیں ان کو بیان کی۔ پھر فرمایا کہ اگر تم اس پر عمل پیرا ہوگے تو میں تم سے ہاتھ ملاؤں گا اور بیعت کروں گا، سمجھے مولا مہدی علیہ السلام کہہ رہے ہیں، اور پھر میں زمین پہ عدل و انصاف کر دوں گا، زمین کو حکم دوں گا عدل انصاف کرے، برسات کو حکم دوں گا عدل انصاف کے ساتھ برسات، عرش فرش کی مخلوقات کو حکم کروں گا عدل انصاف کے ساتھ چلے۔ دیکھیں مولا کے دور میں نہ کوئی شرابی رہنا ہے، نہ زانی رہنا ہے، کوئی گناہ گار نہیں رہے گا۔ کیوں کہتے ہیں کہ مولا مہدی علیہ السلام جب آئیں گے تو مدینے کی ریاست بن جائے گی۔ دیکھو آقا نے مدینے کی ریاست بنائی، کسی سیاستدان نے نہیں بنانی، آپ نے حکم جاری کیا شراب چھوڑ دو، گلیوں مدینے کی شراب سے بھر دی، یہ ہے مدینے کی ریاست۔ آپ نے کہا سود چھوڑ دو، مولا مہدی علیہ السلام نے فرمایا تم نے سود خوری نہیں کرنی۔ اب جہاں جسی کو دیکھو یار نعرے مارتا ہے، پھر کہتا ہے میں سود پہ اتنے پیسے لے رہا ہوں، اتنے پیسے لے رہا ہوں۔ دیکھیں سود ایسا ہی عمل ہے جیسے ماں کے ساتھ زنا کرنے والا عمل ہے۔ کیوں منع کیا گیا اسلام نے؟ اس لیے منع کیا گیا۔ تو مولا مہدی علیہ السلام فرما رہے ہیں میں مدینے کی ریاست بناؤں گا، لوگوں سے عدل انصاف کروں گا، زمین کو حکم دوں گا، برسات کو حکم دوں گا۔ اس وقت درندے بچے سانپوں کے ساتھ کھیلیں گے۔ ابھی بتائیں کھیل سکتے ہیں سانپ؟ اکیلی عورت حج کے لیے نکلے گی نا تو بما ساز و سامان، جب لمبا سفر ہوتا ہے نا اس میں انسان اپنا راشن لے کے چلتا ہے، اکیلی سفر کرے گی۔ ابھی سعودیہ میں دیکھیں نا، آپ اکیلی عورت کسی ٹیکسی میں بٹھا دیں وہ غائب ہو جاتی ہے۔ اتنے واقعات ہیں آپ سن کے پریشان ہوں گے، یہ بدو لوگ کسی کو نہیں چھوڑتے۔ اسی لیے یہ مولا مہدی علیہ السلام کی جو شرائط تھی اس پہ ہم نے عمل کرنا ہے، ہم نے تیاری کرنی ہے، ہم نے متقی بننا ہے، نمازی بننا ہے، سود خوری سے بچنا ہے، زنا سے بچنا ہے، شراب سے بچنا ہے، بیچنے سے بچنا ہے۔ جب ہم اس پہ آ جائیں گے نا، اس صراط مستقیم پہ، تو یقیناً میرے مولا مہدی علیہ السلام خوش ہوں گے کہ واقعی یہ میرا بندہ میرا مرید ہے کہ نہیں ہے۔ تقویٰ سب سے بڑی بات ہے۔ کیا تقویٰ؟ سب سے بڑی تقویٰ یہی ہے کہ آپ نے ہر حرام کام کو چھوڑ دینا ہے، ہر حلال چیز کو اپنانا ہے، شریعت محمدی کی اطاعت کرنی ہے۔ اطاعت، آقا نے جو حکم کیا مولا مہدی اسی کے نسل لین کریں گے، سمجھ رہے ہیں؟ کوئی نئی شریعت نہیں لائیں گے، مسلک مولا مہدی علیہ السلام شروع کریں گے تاکہ تفرقوں کا خاتمہ ہو سکے، بدعتوں کا خاتمہ ہو سکے، اور یہ فرقوں کا خاتمہ ہے۔ 73 فرقے ہیں اسلام میں، کتنے؟ 73۔ آقا نے فرمایا لیکن میرا مولا مہدی علیہ السلام فرقوں کو یکجا کر دے گا، سب اس کے جھنڈے کے نیچے، یہ علم والا ہوگا، حق والا ہوگا۔ مولا مہدی علیہ السلام کیا ہے؟ حق والے ہیں، حق ان کے ساتھ ساتھ چلے گا۔ اس لیے میں آپ لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ یار نماز نہ چھوڑیں، درود پاک کی کثرت کریں، اگر رزق حلال کی تلاش کریں۔ سب سے امپارٹنٹ کام ہے جو نسلوں کو پاک کرتا ہے۔ یہاں مجبوریاں بھی بہت ساری ہیں، جدھر دیکھو انہوں نے شراب سجائی ہوئی ہے، سٹوروں سے لے کے وہاں تک، بھائی کہتے ہیں یہ حلال ہے، نشیوں کو کھانا کھلانا حرام ہے۔ کیا ہم پہ ایلیگیشن ہے یہ نشئی آتے ہیں انہیں کھانا کھلاتے ہیں؟ بھائی اگر آپ شراب چھوڑ دیں یہ نشئی بھی بند ہو جائے، یہ نہ پئیں، لیکن محبت سے۔ واصف علی واصف فرماتے ہیں وہ بڑا سخت گیر ہوگا، مولا مہدی علیہ السلام کے یہ ولی اللہ ہیں، کہتے ہیں وہ بڑا سخت گیر ہوگا مولا مہدی صاحب، اور ڈنڈا لے کے آئے گا۔ یہ نہیں کہ وہ میں کہتا ہوں نماز پڑھیں آپ نہیں پڑھتے، میں آپ کو کہتا ہوں برتن دھوئیں، جو مولا کہہ دیں گے منہ سے نکلے گا وہ اس پر فوراً عمل کرنا شروع ہو جائے گا۔ داڑھی ماما سجدے سنتوں پر سب عمل کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو مولا مہدی علیہ السلام پر سپاہی بنائے اور مولا مہدی علیہ السلام جلد ظہور فرمائے۔ مولا مہدی علیہ السلام تو تیار بیٹھے ہیں، بھائی ہم تیار نہیں ہیں۔ اللہ ہمارے اہل سنت کے اندر ان کا عقیدہ درست فرمائے، جتنے بھی سنی بھائی ہیں دیوبند بھائی ہیں ان کے اندر اسی طرح چیپٹر کھول دے غیبت کا، اور مولا سے محبت عطا فرمائے، مولا بھی ہم پہ خوش ہو جائیں۔ میں بار بار کہتا ہوں ہمارا عقیدہ مولا مہدی علیہ السلام غیبت میں ہے، اور امام حسن عسکری علیہ السلام کی لاٹ میں سے ہے۔
جو یہ امیدیں لگائے بیٹھے ہیں نا وہ آئے گا، قیامت کے قریب ہوگا اور وہ پیدا ہوگا. بھائی کس سے پیدا ہوگا؟ امام جعفر صادق علیہ کہتے ہیں وہ اس عقیدے والے کافر ہو کے مریں گے. ہم نہیں کہتے آپ اپنا عقیدہ رکھیں، ہم اپنا عقیدہ نہیں چھوڑیں گے، ہم اس عقیدے کی ہی تبلیغ کریں گے. ہم لوگوں نوجوان نسل کو، پڑھے لکھے لوگوں کو مولویوں کے جالوں سے نکالیں گے انشاءاللہ. آمین ثم آمین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد عجل فرجہ. آئیو ہاں سب آئی کیا اٹھ کے باری باری آئی نہیں ہے کیا بات ہے؟ نہیں آپ نے ہماری تنظیم کے ساتھ چلنا تو یہی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد و علی آلہ وصحبہ. کعب اخبار کا بیان ہے کہ حضرت مہدی علیہ السلام اس طرح خدا کے سامنے خاشع ہوں گے جس طرح شاہین اپنے فرش اٹھا کر فروغی کرتا ہے. سبحان اللہ.